يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قید سے چھٹکارے کا نبوی نسخہ۔ سیرت ابن اسحاق میں ہے کہ حضرت عوف اشجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لڑکے حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کافروں کی قید میں تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان سے کہلوا دو کہ باکثرت لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے رہیں۔ ایک دن اچانک بیٹھے بیٹھے ان کی قید کھل گئی اور یہ وہاں سے نکل بھاگے اور ان لوگوں کی ایک اونٹنی ہاتھ لگ گئی جس پر سوار ہو لیے۔ رستے میں ان کے اونٹوں کے ریوڑ ملے، انہیں اپنے ساتھ ہنکال آئے۔ وہ لوگ پیچھے دوڑے لیکن یہ کسی کے ہاتھ نہ لگے، سیدھے اپنے گھر آئے اور دروازے پر کھڑے ہو کر آواز دی۔ باپ نے آواز سن کر فرمایا، اللہ کی قسم یہ تو سالم ہے۔ ماں نے کہا، ہائے وہ کہاں، وہ تو قید و بند کی مصیبتیں جھیل رہا ہوگا۔ اب دونوں ماں باپ اور خادم دروازے کی طرف دوڑے، دروازہ کھولا، دیکھا تو ان کے لڑکے حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور تمام انگ نائی اونٹوں سے بھری پڑی ہے۔ پوچھا کہ یہ اونٹ کیسے ہیں، انہوں نے واقعہ بیان کیا تو فرمایا، اچھا ٹھہرو، میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کی بابت مسئلہ دریافت کر رہا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ سب تمہارا ہے، جو چاہو کرو۔ سبحان اللہ۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دا مسنجر آف اللہ کو سبسکرائب کریں۔ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم۔